أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى بن مريم البينات وأجدناه بروح القدس افک الما جا اکم رسول مالات ہوفم استقبر تم فریقن کا فریقن تقلون صدق اللہ بنی اسرائیل یہودیوں کے حالات ذکر ہو رہے ہیں یہودیوں میں خرابی کی بڑی وجہ میں نہ مانوں کہ بیماری تھی ارشاد فرمایا حضرت موسی علیہ سلاۃ وسلام جیسے جلیل القدر نبی کلیم اللہ انہیں عطا فرمائے گئے تورات جیسی عظیم و شان کتاب دی گئی لیکن میں نہ مانوں کی بیماری نے اتنا خراب کیا مزاج ٹیڑے تھے حضرت موسیٰ جیسے نبی اور تورات جیسی کتاب کو بھی نہیں مانا حضرت موسیٰ کے بعد بہت سے انبیاء کرام بنی اسرائیل پر بھیجے گئے حضرت عیسیٰ علیہ السلاۃ وسلام تک حضرت عیسیٰ کا خصوصیت سے ذکر فرمایا کہ انہیں ہم نے بڑے واضح معجزات دے کر بھیجا ان معجزات کو دیکھ کر بہرحال یقین کر لینا چاہیے تھا یہ اللہ کے نبی ہیں ان پر ایمان لانا چاہیے تھا اللہ کے امر اور حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام مردے کو حکم فرماتے کمب عزن اللہ وہ اٹھ کر کھڑا ہو جاتا کوڑ اور برس کے مریض پر ہاتھ پھیرتے تو اسے شفا مل جاتی اب ایسے معجزات دیکھ کر تو تسلیم کرنا چاہیے تھا کہ یہ اللہ کے پیارے اللہ کے نبی ہیں پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام کی ولادت بنا باپ کے اللہ کی قدرت کا شاہکار پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام کی حفاظت کے لیے روح القدس حضرت جبرائیل علیہ السلام والسلام کا ان کے ساتھ ساتھ رہنا یہ چیزیں ایسی تھیں کہ انہیں حضرت عیسیٰ علیہ و والسلام کے پر ایمان پر مجبور کر دیتی لیکن ان کا مزاج یہ تھا کہ جو چیز طبیعت کو اچھی لگے پسند آئے اپنے وارے کی ہو اسے مان لیا اور جو چیز اپنی پسند کی نہ ہو جی کو نہ لگے اپنے وارے کی نہ ہو وہاں پر انکار کر دیا افک الما جا اکم رسولم بیمال تہواہ انف سکم جب بھی کوئی ایسے پیغمبر آئے ایسا حکم لے کر آئے کہ جو ان کے جی کو اچھا نہیں لگ رہا انہیں پسند نہیں آ رہا ان کے بارے کا نہیں تو فرما یہ انکار کر دیتے اس تک بر تم جس طرح کل بھی ذکر ہوا کہ جو چیز پسند آئی وہ لے لی اور جو چیز نہ پسند آئی اس سے انکار کر دیا یہاں پر اللہ جل شانہو کے حکم سے منہ مو موڑنا انکار کرنا اس پر عمل پیرا نہ ہونا اسے تکبر فرمایا گیا کیوں اس لیے کہ مانتا وہ ہے جو اپنے آپ کو چھوٹا تسلیم کرتا ہے مانتا وہ ہے جو اپنے آپ کو آجز تسلیم کرتا ہے بندگی میں ہے ہی عجز اللہ کا حکم آ گیا اب طبیعت کو لگے یا نہ لگے اپنے وارے اور مرضی کا ہو یا نہ ہو بندہ بہرحال بندہ ہے اللہ جل شان ہو کے حکم سے منہ مو کیسے موڑ سکتا ہے کس طرح انکار کر سکتا ہے اسے اپنے چھوٹا ہونے کا آجز ہونے کا بندہ ہونے کا اعتراف کرتے ہوئے اللہ کا ہر حکم ماننا چاہیے اگر بندہ اللہ کے حکم سے منہ مو موڑتا ہے انکار کرتا ہے عمل نہیں کرتا تو گویا یہ اللہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے کہ میں نہیں مانتا ایک طرف سے اللہ کا کوئی امر ہے حکم ہے اور ایک طرف یہ پتھر بن کر کھڑا ہے کہ میں نہیں مانتا یہ تکبر ہے بندگی میں عجز ہے ماننا ہے نہ ماننا شیطان نے شروع کیا اور شیطان کے اندر کیا چیز تھی تکبر ہی تھا فرما ان کی اس بیماری نے اس نہ ماننے کے مرض نے یہاں تک پہنچا دیا فریقاً کذبتم تم بہت سے انبیاء کرام کی تو تقذیب کی انکار کیا تسلیم نہیں کیا جیسے یہودیوں نے خاص طور پر حضرت عیسیٰ کو نہیں مانا پھر امام الانبیاء والمرسلین ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے یہ ہوئی تقذیب اور اسی نہ ماننے کی بیماری نے یہاں تک پہنچایا بعض انبیاء کرام علیہ السلام کو تو انہوں نے ماننا اور ایمان لانا تو دور اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیا جیسے حضرت زکریہ اور حضرت یا علیہ السلام تو بنیاد کیا بنی نہ ماننے کا مرض نہ ماننے کا مرض یہ ایک دفعہ انسان کو لاحق ہو جائے اللہ صاحب کی حفاظت فرمائے تو پھر انسان اس مرض میں بڑھتا چلا جاتا ہے بڑھتا چلا جاتا ہے رکتا نہیں کبھی زندگی میں ایسا لمحہ آئے کہ ایک نماز چھوٹے یا کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو آپ دیکھیں گے کہ وہ طبیعت ایسی بن جائے گی ایسی سستی اور نحوست جسم پر چھا جائے گی کہ وہ آگے پھر کئی نمازیں چھوٹیں گی اور کئی گناہ ہوں گے نیکی نیکی کو کھینچتی ہے یہاں تک فرمایا ایک نماز کی قبولیت کی نشانی یہ ہے کہ وہ نماز اگلی نماز تک پہنچا دے اس نماز کی قبولیت کی نشانی یہ ہے کہ اس سے اگلی نماز کی توفیق ہو جائے نیکی سے نیکی سے نیکی پھیلتی ہے اور برائی نہ ماننے کا مرض خدا نخواستہ ایک لمحے کے لیے آ جائے تو یہ اگلے لمحے میں ڈال دیتا ہے ایک انکار سے اگلا انکار اگلے انکار سے اگلا انکار یہ تبلیغی جماعت کے اکابر نے جو جماعتوں کو اور احباب کو یہ چیز دی اور سکھایا ایک جملہ کہ ہم تو ماننے والے ہیں حقیقت میں اس جملے پر غور کیا جائے تو بڑا گہرا جملہ ہے اگر آدمی اس چیز کو تسلیم کر لے اور اپنے آپ کو اس بات پر لے آئے کہ میں تو ماننے والا ہوں مجھے نیکی کی بات خیر کی بات کہیں سے بھی پہنچی میں نے فوراں مان لینی اپنی زد اپنی انا اپنی مرضی میں نے نہیں چلانی جہاں سے مجھے نیکی کی بات پہنچی میں نے مان لینی اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق